Magnificent Ali Muhammad Zahab te bulan kar sunge ye momen e takleef wale madad kar cancer de mareed hain ha ji cancer de mareed hain ja cancer de mareed hain samne dard de wakeel ale maula madad bilal e maula madad khan ne aga se nazar ek bilal e dubai pesh karna chahta hu mashallah bilal upar se wali upar se dua विलाक ऊपर से वलीक ऊपर से नजाम दी हर एक कली ऊपर से विलाक ऊपर से वलीक ऊपर से नजाम दी हर एक कली ऊपर से नमाज रूहा कबूल थी सी जेड़ी नमाज है अली ऊपर से इलाही जिक्र पाक का सवाब मरहूमीन मकफूरीन खुसूसन सैयद कसवर बादशाह साहब दी रूह फुतून दर्जात बुलंद फरमा आला इलीहीन जगह अता करे उन्होंने बच्चा की जिंदगी दराज फरमा मेरे अजीज बादशाह की जबान तासीर अता करे जिक्र हुसैन कामयाब मुखामरान फरमा मोमिनीन मोमिनात दियां तकलीफां मुसीबतां परेशानियां दूर फरमा अली उन वली उल्लाह पढ़न वाला दी हिफाजत फरमा सादात और मोमिनीन दी इज्जत और नामूस दी हिफाजत इमाम हक दा जल्दी जहूर फरमा साड़ी सीरत सूरत अमल किरदार भी ऐसा बना मौला दी ज़ियारत तो मुशर्रफ रब्बाना तकब्बल दुआ इन्ना कांत समीउन अलीम रब्बे सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद सलावात Allah
ہماری حقیقت اور ہماری اصلیت کو سمجھنا مشکل ہے، مشکل تر ہے۔ اساڑی حقیقت اور اصلیت دا کوئی بھی متحمل، مطلقاً فرمانے کوئی بھی متحمل نہیں ہو سکتا، الا نبی مرسل او ملک مقرب او مؤمن یمتحن اللہ قلبہ۔ ساکو کوئی نہیں سمجھ سکتا کائنات ترے ہستیاں سمجھ سکتی ہیں۔ سنا ہے درسی مجلس درسی، ہمیں کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا مگر ترے ہستیاں سمجھ سکتی ہیں۔ پہلی ہستی میرے امام نے فرمایا اساکو ہر نبی بھی نہیں سمجھ سکتا مگر او نبی سمجھ سکتے جڑا نبی بھی ہوئے نال رسول بھی ہوئے۔ رسول دا مقام نبی تو بلند ہے۔ فرمایا ہر نبی سانو نہیں سمجھ سکتا۔ او مولوی صاحب ہر نبی ہمیں نہیں سمجھ سکتا، وہ نبی ہماری حقیقت کو سمجھ سکتا ہے جو نبی بھی ہو رسول بھی ہو۔ دوسرا او ملک مقرب، ہر فرشتہ ہمیں نہیں سمجھ سکتا، سر نہ لے زبان نہ لے، ہر ملک ہر فرشتہ ہماری حقیقت تک نہیں پہنچ سکتا، وہ ملک ہمیں سمجھ سکتا ہے جو ملک مقرب ہو۔ پھر فرمایا او مومنون، ہر مومن سانو نہیں سمجھ سکتا۔ انشاءاللہ مومن ہے نا، اور مولا فرمایا ہر مومن، پھر سنو غور، ہر مومن ہمیں نہیں سمجھ سکتا۔ یام تاہن اللہ قلبہ، ہمیں وہ مومن سمجھ سکتا ہے جس کے دل کا اللہ نے امتحان لے لیا ہے۔ لوگ آدھے رہے
ਪੁੱਛ ਤੋਂ ਬੈਠੇ ਸੁਣ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹਲਾਉਂ ਖਾਲੀ ਨਾ ਮੰਜਣ ਅਬੂ ਜ਼ਰਾ ਦੇ ਕੋਈ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਸ਼ਖਸ ਹੈ ਸੁਲੇਮਾਨ ਜੇ ਕੋਈ ਤੂੰ ਨਾ ਜਾਣਦਾ ਉਸ ਕਹੇ ਲਕਦ ਵੱਲਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਕੌਣ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਟੁਰ ਪਿਆ ਮਸਜਿਦ ਚ ਆਵੇ ਇੱਕ ਕੋਨੇ ਚ ਅਲੀਏ ਮੈਂ ਕੋਨੇ ਚ ਅਲੀਏ ਅਲੀ ਦੁਆ ਬੈਠਾ ਮੰਗਦਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇ ਕੋ ਵਾਸਤੇ ਆਪਣੇ ਮਹਬੂਬ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮੇਰੇ ਸ਼ੀਆਂ ਕੋ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇ ਵਤ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਕੋਲ ਗਿਆ ਤਾਂ ਦੁਆ ਬੈਠਾ ਮੰਗਦਾ ਯਾ ਅੱਲਾ ਤੇ ਕੋ ਵਾਸਤੇ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਦਾ ਅਲੀ ਦੇ ਸ਼ੀਆਂ ਕੋ ਮਾਫ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਅਜ਼ੀਮ ਬੁਲੰਦ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਕੋਲ ਪੁੱਛਣ ਨੇ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਕੋਲ ਤੁਸਾਂ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਗ੍ਰਾਹ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ ਚਲੋ ਆਕਾ ਇਹ ਮਸ਼ਾਲਾ ਤਾਂ ਹੱਲ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਮਸ਼ਾਲਾ ਇਹ ਦੱਸੋ ਇਹ 10 ਦਰਜਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਈਮਾਨ ਦੇ 10 ਦਰਜਾਂ ਤੇ ਇਹੋ ਸੁਲੇਮਾਨ ਫਾਇਦ ਹੈ ਬੜੇ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸਹੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਇਹ ਮਿੰਨਾ ਅਹਲਲ ਬੈਤ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਪਾਉਣ ਦਾ ਇਹੋ ਹੈ ਸਹੀ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਨੇ ਕੋ ਫਿਰਾਸ ਰਹੇ ਜੋ ਇਹੋ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਤਾਹਿਰਾ ਨਾਲ ਅਲਾਵਣ ਦਾ ਜੇਕੂ ਇਜ਼ਨ ਤੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਇਹੋ ਹੈ ਅਸ਼ਨੈਨ ਜੇਕੂ ਨਾਨਾ ਸਦੇ ਦਿਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰ ਅਸਲ ਗੱਲ ਕਰ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਮਸਜਿਦ ਉਹ ਸੁਲੇਮਾਨ ਮੈਂ ਦਾ ਪਿਆ ਸਲਾਮ ਦੁਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਲ ਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਪੁੱਛਿਆ ਤਾਂ ਕਸਮ ਜਾ ਕੇ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨ ਕੋ ਤੇ ਅਜੀਬ ਉਹ ਸੁਲੇਮਾਨ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਬੁਲਾਓ ਸੁਲੇਮਾਨ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਸੁਲੇਮਾਨ ਆ ਗਿਆ ਸਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਖੜੋ ਗਿਆ ਸੁਲੇਮਾਨ ਤੇਰੀ ਤੇ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਦੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਰਹਿੰਦਾ ਪਿਆ ਮਸਜਿਦ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਸਲਾਮ ਦੁਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁੱਛਿਆ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਕੌਣ ਹੈ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਕੋ ਪਤਾ ਕੋਈ ਉਹ ਬੋਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਅੱਧਾ ਖੜਾ ਯਾਰ ਰਸੂਲ ਅੱਧਾ ਖੜਾ ਅੱਗੇ ਦੁਬਾਰਾ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਸਮ ਚਾਹ ਕੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਕੋ ਪਤਾ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਲੇਮਾਨ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕੋ ਤੇ ਅਜੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਜਾਂ ਨਾ ਜਾਣਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਹਨ ਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਮੈਂ ਦੇਖਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਕਿਵੇਂ ਅੱਗੇ ਸਰਕਾਰ ਇਹ ਮਸਜਿਦ ਆਈ ਇਹੋ ਮਿੰਬਰ ਆਈ ਜਨਾਬ ਰੌਣ ਫਿਗਨ ਹਨ ਤੌਹੀਦ ਨਬੂਵਤ ਰਿਸਾਲਤ ਵਿਦਾਇਤ ਇਮਾਮਤ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਫਸੀਹ ਖੁਤਬਾ ਤੁਸਾਂ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਇਖਤਿਤਾਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਸਾਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ ਉਹ ਸੁਣੋ ਤੁਸਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਕਾਇਨਾਤ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲੱਲਾ ਦੂਸਰੀ ਜ਼ਾਤ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ
تیسری ذات علی دی علیون فرمایا ہوئے نبی فرمایا بالکل میں آکھیا و تو سب فرمایا ہائی اتری ہستیاں ایک دوجے نو بہتر جان دیا اللہ جان دے نبی کون ہے علی کون ہے علی تے محمد جان دین اللہ کون ہے علی تے اللہ جان دین محمد کون ہے محمد تے اللہ جان دے علی ایک ہاتھ رکھس نبی دے قدمہ تے سلیمان دو جہاد رکھس علی دے قدمہ تے آدھے نہ میں نبی ہاں نہ میں علی ہاں میں کو کڑا پتے تو کون ہے تے ہی کون ہے میرے دوستو بھائیو صبح تو شام تک زندان دے دروازے دے اتے لے کے پیو تے پوتر رو دے ایک وین بسم اللہ اول تو اس گلی میں جو لنگتا کوئی نہیں جنہیں میں جملے پڑھ رہا نا سب تو پہلے ممبر حسین دے ہوتے سٹھ ستر سال پہلے میرے چچا مرحوم آغا حسین اللہ عنہ دنیا نروا روا کے مٹیاں مٹیاں کو کی پیا پڑھ سکے کہ وہ نہ پڑھے وقت میں حقیر فقیر پڑھے ہوں تے لوگ آئینا جمعہ میں جبوں بتا لا چھوڑے لیکن نہیں ہر شے کو تو پیچھے آپ کو نہیں پڑھنا چاہیے اول تا اس گلی بیچوں قبلہ گزردہ کوئی نہیں آدم قیدی ہوں دن غریب مطلب سجاد سانو پہچان کے کئی شرمان رہا ہے ہے کرائے جائے پہلے لوگوں نے یہاں تو بندہ ہے تو کر سکتے ہیں ادھر آنکھوں ہے حسین بلکل مختصر پورے 14 دن شام دی ایک ضعیف آتے ایک ضعیف گزرتے رہے دوہیں رک پہنے ہیں پیو تے پتنو دیکھ کے ٹھٹا سان پھار کے لگے پہنے ہیں 14 دن اور سانداز رہے سانداز 14 دن یہ دوہیں رکے میرے رت روان والے امام نے کڑیاں تو سچ چاہیا اتے فرمایا ایتو حل عجوزا او ضعیف ہر کوئی تاساں غریبا کو دیکھ کے لگا ویندا ہے تو آپ کو اج 14 نہیں ہے تو سب کھڑو ویندے ہو تو آپ کو کوئی میرے نال کم ہے ہے نکلے موہی تو کم ہے فوراً بیوی نے شوہر کا موڑا ہلایا آنکھڑ کی کوئی گل کچھ نہیں تھا پوچھ آدھے تو ہر لیوان کے میرے کو ہر مختلف سوالات کہیں دی ہیں ایک کتھوں دے کہی دی ہیں ایک کڑے جرم دے کہی دی ہیں شکل صورت کو انہوں دے شریف معلوم دے پدھنی نے وہ کیوں کہی دی بی بی کو آدھے تو پوچھ کہ ضعیف آقا ودی اگر مار کر دے کہہ دی قرآن تے شریعت رو نال غلام خریدنا یا غلام ویچنا جائز ہے میرے امام نے آیت قرآن پڑھی فرمایا ہاں غلام خرید بھی سکتے ہو ویچ بھی سکتے ہو لیکن بہتر یہ ہے کہ خرید کے ان کو راہ خدا وچ آزاد کر سو سو کوسی شیعہ ہے نہ کرے میں نہیں یہ کہتے کہتے پھر تو غربت چین کہ کو پیسیاں دی لوڑ ہو سی آج 14 دن میں دیکھا لگیا ایک 5-6 سنہ دا غلام میں کو بہت پسند
کو جو اللہ جو بے نیاز ہے، بے پرواہ نہ، بے نیاز. میرے امام کا ٹھڈا ساہ نکل گیا، آسمان تو منہ کر کے دن واہ اور پاتا اللہ میں ایڈا غریب ہو گیا. انہوں میرا مرشد پا کے اٹھے آ کے پیو دیا کڑیاں ہلائیاں. وہ میرا قیدی بابا، وہ میرا رت رونا والا بابا، وہ میرا نوکیلے پتھر سے ٹرنا والا بابا، بھیڑی بھرجائیاں دردے، ماما پٹیاں دردے، نو نو گھنٹے نروارنے والا لگا ہوا جی کا کے آخا جملہ اوکھا جملہ ہے. بابا ضعیفہ آدی جو ہے میں کو ویٹ چھو اچار میں میرا چوتھا امام اکر مار کیا دے باکرو بھاویں تمیتیاں تے سم سم تھا گئے آوازاں دے نہیں بابا جتے توں سننا اتھائی میں میرا کھانا تو سا کھان دیو میں اوکھا میں ہاتھ بدی کرا سیادہ آوازاں دے بد کیوں آدھے میں ویت چھوڑ کڑیاں والے ہاتھاں دے بوسا جتے سے حکر مار کیا دے بابا ہو میں کنویٹ جتنی قیمت میں باقی دی مل سیا ہونا پیسہ نال پوکیاں دیا چاہتا آپ کو رائے ہونا ہوا آجان دے بابا صدقہ مولو میرے بھائی نو شفا دے کارے مریضان انتمولا شفا دے اکر مار کیا دے بابا انہا پیسے نار آلیا دی چادر ایک بسم اللہ بسم اللہ نراض نہ ہو سو ضعیفہ کا ودی اکر مار کیا دے قیدی مشاریاں پڑھسائے کہ قرآن ہی جائز ہے آپ نے صحیح تے ودروں دے یاکیں سن سو سید رو کیا دے ضعیفہ کن گن ویسے آتے تونوں پیشے جیسا اچھا گھر گن ویسا اندہ میرا لباس رہے سا غسر جیسا سونا ربی لباس پرے سا تیرے سونا غلام بڑھوے سی دمشق چونکہ آئے تے سواری کرے سا سیدہ دے کن گنوے سا رو کیا دے قیدی مدینے آرے سیدہ سبحان اللہ سبحان اللہ مدینہ آلے سید تلے کے لگ دن میرے پیرن میرے مرشدن آوازان دے کہیں پیر دن آچا آدھ یہ جگہ مناسب نہیں لیکن قیدی تری زبان بڑا عرصہ دیدہ دے جو کچھ میں دسا مان آدھ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا وڈا وڈا پیر علی ابن ابی طالب کوفے مارے گیا وَدُدَا پُتَرْ حَسَن سبحان اللہ مدینے شہید ہو گیا وَدُدَا چھوٹا پُتَرْ حُسَن دل نرم ہوئے تہے کر لیا حُسَن قُمَنِ سَنَانَا کے دی تہے سال پہلے مدینے گئی ہم میرے پیر حُسَن دا وڈا وڈا پُتَرْ آجَدَا نا سجا سجاد کو میں بسم اللہ حوصلے نال حوصلے
خدمت کرے سی مولا میں